نحمده ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثيل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلماء أمته ومشايخ زمرته وجميع ملته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ایک دعا پڑھتے ہیں، آمین کہیے. اللهم نور قلوبنا بالقرآن، آمین. وزين اخلاقنا بالقرآن، آمین. ونجنا من النار بالقرآن، آمین. وادخلنا في الجنة مع القرآن، آمین. وصلى الله على سيد الإنس والجان مولانا محمد وآله وصحبه الى يوم القيامة. درود شریف پڑھ لیں. اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. وصلى الله على حبيبه سيدنا محمد وآله وصحبه اجمعين ومن تبعهم بإحسان الى يوم الدين. بزرگان محترم، حاضرین مجلس، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ یہ ہمارے اس جائزے کی سفر کی آخری شب اور آخری نشست ہے. یہ سفر ہمارا 12 تاریخ سے شروع ہوا ہے جو آج اپنے اتمام کو پہنچ رہا ہے. تقریباً 15-16 جگہ جانے کا اتفاق ہوا اور ہر جگہ ذکر اللہ کی مجلس ہوئی. چھوٹے چھوٹے گاؤں میں بھی 40-50-60، کہیں 100، کہیں 150-200، اور یہاں بھی کافی مجمع موجود ہے الحمدللہ. اس سے مجھ کو بہت خوشی ہوئی کہ اللہ کا شکر اس کا احسان ہے کہ اس کٹائی اور بھنائی کے زمانے میں جبکہ لوگ کھیتوں میں مصروف ہے، انہوں نے اپنے قیمتی اوقات نکالے اور مجھ جیسے طالب علم کو موقع دیا اور مجھے عزت بخشا. انہوں نے سردی کی رات میں، سخت موسم میں، وہ تشریف لائے اور انہوں نے ہماری باتیں سنی. میں نے کل رین گاؤں کی جامع مسجد میں کچھ باتیں اصول تربیت کے عنوان سے عرض کی تھی. میں پھر درخواست کرتا ہوں آپ لوگوں سے
तो कोई अल्लाह का बंदा उसे 90 मिनट की तकरीर है वो तकरीबन, कोई साहब उसे अगर कैसेट में फिट करा करके दुरुस्त करा के 2-4-10 गांव में तकसीम कर दें कि सुने, इंशाअल्लाह उससे बहुत फ़ायदा होगा उन लोगों को। तो मैंने उसूल तरबियत के सिलसिले में बहुत से वाकयात सुनाए थे, उसी सिलसिले की ये आखिरी कड़ी है। प्यारे दोस्तों और बुजुर्गों, सबसे पहले तो ये बात समझ लीजिए, भाई से बंद कराओ बच्चों को, चलो को चले जाए यहाँ से। ये प्यारे दोस्तों और बुजुर्गों, ये जलसा नहीं हो रहा है, तकरीरें नहीं हो रही हैं। मौलाना चूंकि हमारे बुजुर्ग हैं और हमसे ताल्लुक रखते हैं और अपने मदरसा छोड़ करके यहाँ आए हुए हैं इस बुढ़ापे और जोफ के ज़माने में, तो मेरा अखलाकी फरीजा बनता था कि मैं उन्हें मौका दूँ। ताकि मौलाना ने जो कुछ हदिये उदिये के बारे में कहा, ये मौलाना ही को हदिया दीजिएगा, मुझे हदिये की ज़रूरत है। हम सच बताते हैं अल्लाह के घर में, हम खुद ही आपको हदिया, हम अल्लाह को राज़ी करने के लिए ये सफ़र करते हैं और हम दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा इन्ना नसलुका शहादतन फी सबीलिक व मौतन फी बलद रसूलिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए अल्लाह, हम आपसे सवाल करते हैं कि हम मर जाए तेरी राह, और मौत ही आनी है तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बलद मुबारक में आप पहुंच आए। हमारा काम है रातों को रोना याद दिलबर में, हमारी नींद है महवे ख्याल यार हो जाना। प्यारे दोस्तों और बुजुर्गों, हमारा ये सफर रुपए के लिए, पैसे के लिए, तोहफे के लिए, तहायफ के लिए नहीं है, और हम इस मामले में बहुत एहतियात से काम लेते हैं। अल्लाह के कुछ बंदे पैसे दे देते हैं मदरसे के लिए, तो हम सही करते हैं कि उसको सही जगह लगा दें। कोई खुदा का मुखलिस बंदा चुपके से डाल देता है तो वो भी कोशिश करते हैं कि इसी इलाके में किसी सही जगह खर्च हो जाए, खाली जेब आती और खाली ही वापस चले जाते। ये कोई शायरी नहीं कर रहे हैं, जो लोग करीब रहते हैं उनसे आप पूछ लीजिए, वो इसकी शहादत दें। हमारे जिम्मे हमारे बुजुर्गों ने तीन काम लगाया था, उसी तीनों काम के लिए हम देहात देहात, शहर शहर, करिया करिया घूमते हैं। जलसो जुलूस में तो बराए नाम ही जाते हैं, सिर्फ मोहब्बत और ताल्लुक और प्यार की बिना पर। कोई शख्स बैत है, मदरसा चला रहे हैं, हमारे मदरसे के साबिक तलबा हैं जो किसी मदरसे से जुड़े हुए हैं, या हमारे इंतहाई काबिल एहतराम उलमा हैं, हमारे असातिज़ा हैं, उनका हुक्म हो जाता है। वरना दर हकीकत अक्सर हमारे दौरे जो होते हैं ये इसीलिए होते हैं, और वो तीन बुनियादी काम हैं। सबसे पहला काम है कि अल्लाह के बंदों का अल्लाह से ताल्लुक जोड़ा जाए। आज उम्मत के आवाम तो आवाम और खवास का भी इबादात से, जिक्र और अज़कार से ताल्लुक बस बराए नाम ही रह गया है। कुरान करीम की तिलावत करने वाला जब कुरान की इस आयत पर पहुंचता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं, उत्तमा उहिया इलैक मिन अल-किताब वाकिमिस्सला इन्नस्सलाता तन्हा अनिल फहशा वल-मुनकर वलज़िक्रुल्लाहि अकबर वल्लाहु यअलमु मा तस्नऊन। तो दिल की दुनिया दहलने लगती है। आपने कभी गौर नहीं किया कुरान में क्या कहा गया है? इस कुरान की इस आयत में कुरान के पढ़ने वाले को अल्लाह ने चार बातें बताई हैं कि तुम इस दुनिया में भेजे गए हो, तुमको हमने किताब अल्लाह दी है, तो तुम याद रखो तुम्हारी जिम्मेदारी बनती है,
تتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة تلاوت کرو قرآن کی اور نماز کو قائم کرو. تلاوت کرنا اللہ سے کلام کرنا ہے, نماز پڑھنا بندگی کا اظہار کرنا ہے. اور نماز کی خصوصیت بیان کی, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز کو صدق و اخلاص سے ادا کرنے والے کی زندگی میں یہ انقلاب آ جاتا ہے کہ اس سے جتنے بڑے بڑے گناہ ہیں وہ سب چھوٹ جاتے ہیں. اگر نہیں چھوٹ رہا ہے گناہ تو سمجھ لو وہ صحیح نماز نہیں پڑھ رہا ہے, اس کی نماز میں روحانیت نہیں ہے, اس کی نماز میں نورانیت نہیں ہے, اس کی نماز میں سنت نہیں ہے, وہ نماز بس صرف سر ٹیک رہا ہے, کمر جھکا رہا ہے, اللہ کو راضی نہیں کر رہا. اور پھر فرمایا, غور کیجیے, اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ, تلاوت کرو قرآن کی اور نماز پڑھو. نماز کے منافع میں سے یہ ہے کہ جتنے بڑے بڑے گناہ ہیں وہ چھوٹ جاتے ہیں, یہ نماز کے اثرات میں سے ہے. اگر نہیں چھوٹ رہا ہے, ابھی بھی گناہ چل رہا ہے باقی ہے, تو پیچھے سے کمک لو, پیچھے سے مدد لو. کیا؟ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ, اللہ کا ذکر سب سے بڑا ہے. تمہاری نماز میں روحانیت پیدا ہو, تمہاری نماز میں جان پیدا ہو, تمہاری نماز میں حلاوت پیدا ہو, تمہاری نماز میں لطف آئے, اس کے لیے پیچھے سے تمہاری مدد اللہ کا ذکر کرے گا. بے شک, سبحان اللہ. جب تم خارج صلات میں اللہ کی وحدانیت کا اعلان کرو گے, کہو گے لا الہ الا اللہ, یہ زبان سے کہو گے اور دل میں اس کا اثر اترے گا. جب تم کہو گے کوئی کچھ نہیں ہے الا اللہ, جب تم کہو گے کوئی کچھ نہیں ہے بس اللہ ہی اللہ, تو دل کی دنیا میں ایک انقلاب آئے گا. اب تم کہو گے اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا ہے, تو سب چھوٹے نظر آئیں گے, اللہ بڑا نظر. بے شک, سبحان اللہ. تو اس کے بعد ایک آخری بات بتائے, کہتے ہیں مراقبہ جو ہے وہ اہل حنود کا شیبہ ہے. تم نے جانا ہی نہیں مراقبہ کسے کہے. فاللہ یعلم ما تصنعون, یقین کر لو جو کچھ تم کر رہے ہو اسے اللہ دیکھ رہا ہے, اسی کے نام مراقبہ. کہ ہمارے دلوں دماغ میں یہ بات رچ جائے, بس جائے, بیٹھ جائے کہ رات کی تاریکی ہو یا دن کا اجالا, تنہائی ہو یا سب کا سامنا, خلوت ہو یا جلوت, غصہ ہو یا خوشی, صحت ہو یا بیماری, ہر حال میں کوئی نہیں دیکھ رہا ہے لیکن اللہ دیکھ رہا ہے, اسی کا نام ہے مراقبہ. پھر پڑھو قرآن کی آیت, اللہ کیا فرماتے ہیں, اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون. تلاوت کرو کتاب کی, نماز کو قائم کرو, اللہ کا ذکر کرو, اور یہ دل و دماغ میں یقین پیدا کر لو, تصور جما لو کہ اللہ تمہاری ایک ایک حرکتوں کو دیکھ رہا ہے. سبحان اللہ. ذرا سوچ کے بتانا کہ جب ہمارے دل و دماغ میں یہ بات بیٹھ جائے گی, درسگاہ کے طالب علم کے دل و دماغ میں یہ بات بیٹھ جائے استاد دیکھ رہی ہے تو وہ شرارت کرے گا؟ بالکل. تو
पता लग जाए दरोगा जी आ रहे हैं तो सड़क पर कोई जुआ खेलेगा? पता लग जाए कि बाप हमारा आके हमारी कमर तोड़ देगा तो घर में हम कुछ गलत काम करेंगे? इस कायनात के मालिक और खल्लाक रब्बुल आलमीन जिन्होंने हमें पैदा किया, जब ये एहसास और ये तसव्वुर यकीन का दर्जा पकड़ लेगा, हमारे दिलो दिमाग में एहसास जागुजी हो जाएगा, अंता अबुदल्लाह का अन्न का तराहू तराहू इन्नहु यराक, तो खुदा की इबादत ऐसे करो तो गोया तुम उसको देख रहे हो या वो तुम्हें देख रहा है। तो जब ये एहसास दिल में बैठ जाएगा कि अल्लाह देख रहा है तो हम कोई गुनाह का काम करेंगे नहीं। ये हुआ पहला दर्जा। अब दूसरा दर्जा आता है। दूसरा दर्जा क्या है? दूसरा दर्जा कुरान से पूछो तो कुरान आपको बता रहा है कि दूसरा दर्जा ये है कि अब हमारे ईमान की कैफियत और हमारे ईमान में ऐसी ताजगी और हलावत पैदा हो गई है कि हम कुरान की इस आयत का मिसदाक हो गए हैं। क्या? इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीन इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम वइज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतुहुम ईमाना वअला रब्बिहिम यतवक्कलून। गुनाह छूटा, रब की नाफरमानी छूटी, ईमान अंदर आया, तो ईमान के दर्जात हैं ये। अब दूसरे दर्जे का ईमान आ रहा है। क्या? इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीन इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ। اللہ فرما رہے ہیں کہ ابھی تم مسلمان ہوئے ہو مومن نہیں ہوئے ہو तो भाई कुरान कहाँ से पढ़ते हैं? अरे बोलो कुरान कहाँ से पढ़ते हैं? कहाँ से पढ़ते हैं? जुबान। तो ये इजहार इस्लाम हुआ। नमाज कहाँ से पढ़ते हैं? हाथ पैर से। ये इजहार इस्लाम हुआ। जिक्र कहाँ से करते हैं? जुबान से। ये इजहार इस्लाम हुआ। और खुदा ताला चाहते हैं कि जहूर ईमान हो। इजहार इस्लाम नहीं, जहूर ईमान, दोनों में फर्क। हमारे हजरत रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, आजकल नौजवान लड़कों में पठानी का इजहार बहुत है, ये कर देंगे वो कर देंगे, वक्त पड़ता है तो जहूर नहीं होता। दर हकीकत ईमान के जहूर की जरूरत है। तो ईमान के जहूर की पहचान क्या? इन्नमल मुमिनून अल्लज़ीन इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम। मोमिन कौन है? कि जब उसके सामने अल्लाह का जिक्र किया जाए, अल्लाह के अहकाम बयान किए जाए, कुरान की तिलावत की जाए, तो उनके कुलूब रोशन हो जाते हैं, उनके कुलूब नूर से मुनव्वर हो जाते हैं। अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत और चाहत बढ़ जाती है। وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا। और जब उनके सामने तिलावत की जाती है तो उनके ईमान में इजाफा हो जाता है। अच्छा, ईमान में इजाफा हो जाता है तो पहचान क्या है? सुनो ये पहचान। अरे कहाँ चला गया ये जब तो उधर क्या कर रहा है? क्या पहचान है? वअला रब्बिहिम यतवक्कलून।
اللہ کا ذکر ہوا، دل روشن ہوا، قرآن کی آیات سنی، ایمان بڑھا۔ ادھر سنو، ہماری طرف دیکھو، کیا سمجھا رہے ہیں تم کو ہم؟ تم کل آئے ہوتے۔ وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ، وہ اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں۔ یہ پہچان بتائی کہ وہ اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں، مشکل سے مشکل حالات میں، وہ کسی بھی حال میں ہو، مشکل سے مشکل حالات میں، مصائب کے اندھیروں میں، مشکلات کے پہاڑوں پر، حادثات کے جنگلات میں وہ ہو، تو اللہ کی ذات پر ان کا اعتماد ہر حال میں باقی رہتا ہے۔ جب اللہ پر ان کا اعتماد باقی رہتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ آگے سنو، وہ ہوتا ہے جو تاریخ کی کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ نوجوان بچوں تم سن لو، تم کو سنا رہے ہیں، جب اللہ کی ذات پر اعتماد اور بھروسہ بنتا ہے تو نیکیاں کرنا آسان ہو جاتا ہے، اور گناہوں سے بچنا آسان ہو جاتا ہے، اور نسبت کا احترام کرنا آسان ہو جاتا ہے، اور خدا کی راہ میں خون کا آخری قطرہ بہا دینا آسان ہو جاتا ہے۔ اسی کا نام ہے مجاہدہ۔ مجاہدے کی حقیقت کیا ہے؟ مجاہدے کی حقیقت یہی ہے کہ آدمی میں، انسان کے اندر ایسی استطاعت اور طاقت اور قوت پیدا ہو جائے کہ نفس کی مخالفت کرنا اس کے لیے بالکل آسان ہو جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ نفس جو ہے وہ ہے معصوم سا بچہ۔ جیسے بچہ بہل جاتا ہے ڈاگی سے، ویسے ہی نفس کو بہلا لیجیے تو بہل جائے گا۔ اور شیطان جو ہے وہ ہمارا کینہ پرور دشمن ہے، وہ موت کے آخری لمحے تک نہیں چاہے گا کہ یہ صاحب ایمان رہے۔ اور ہم کو دونوں سے مقابلہ کرنا ہے، نفس سے بھی اور شیطان سے بھی۔ اس کا طریقہ کیا ہے؟ مجاہدہ، کہ ہم اپنے اندر وہ استعداد پیدا کریں کہ نفس اور شیطان کی مخالفت ہمارے لیے بالکل آسان ہو جائے۔ اتنا آسان ہو جائے کہ جب ہم چاہیں اپنے نفس اور شیطان کو زیر کر سکیں، طبیعت کے تقاضوں کو مار سکیں، اور اللہ کی لاہی شریعت پر اپنے آپ کو قربان کر سکیں۔ بڑے موزی کو مارا، نفس امارا کو گر مارا، نہنگو ازدہا شیر و نر مارا تو کیا مارا، نہنگو ازدہا شیر و نر مارا تو کیا مارا۔ بڑے موزی کو مارا، نفس امارا کو گر مارا، گیا شیطان مارا، ایک سجدہ کی نہ کرنے سے اگر لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا، اگر لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا۔ محسرین لکھتے ہیں 1,32,00,000 برس شیطان نے سجدہ کیا۔ لیکن وہ سارے سجدے اس نے اپنے طبیعت کے تقاضے سے کیے۔ لیکن اللہ رب العالمین کا ایک مرتبہ حکم ہوا، اس جدولی آدم کو سجدہ کرو، تو اس نے سجدہ نہیں کیا۔ ایک خدا کی بات ایک مرتبہ نہیں مانا تو مردود بارگاہ ہو گیا، کروڑوں برس کا سجدہ بھی اس کے کام نہیں گیا۔ شیطان مارا، ایک سجدہ کی نہ کرنے سے اگر لاکھوں برس سجدے میں سر مارا تو کیا مارا۔ بڑے موزی کو مارا، نفس امارا کو گر مارا، نہنگو ازدہا شیر و نر مارا تو کیا مارا۔ پہلوان وہ نہیں ہے، پہلوان وہ ہے جو اپنے نفس کو ذبح کرے۔
سنو گے؟ ہے ہمت تمہارے اندر، لو ہم سناتے ہیں. کیسے ہمارے اکابر نے اور بزرگوں نے اپنے نفس کو کوٹا پیٹا تو اللہ نے ان کے نام کو دنیا میں چمکا دیا. قربانی جتنی زیادہ دو گے رحمان کی خاطر، اتنا ہی زیادہ وہ ہمارا رب تمہیں چمکائے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. لو یہ ایک کتاب قصہ سناتے ہیں تم کو، شاید تم نے ہماری ہی زبان سے کبھی سنا ہوگا، عرصہ ہوا. یہ کون ہے؟ یہ بغداد کی سرزمین ہے. نوجوان بچوں تم سنو، تمہارے لیے سنا رہے ہیں، کیونکہ بوڑھے لوگ تو پار ہو چکے، اب تو عمر کی اس منزل پہ پہنچ گئے ہیں کہ گو ہاتھوں میں جنبش نہیں، آنکھوں میں تو دم ہے، رہنے دو ابھی ساغر و مینا میرے آگے. اب تو یہ جا چکے. غالب بیچارہ جو تھا وہ شراب کا عادی تھا، شراب پی پی کر کے اس نے جیل جگر دل دماغ سب ختم کر لیا تھا، عقل معروف ہو گئی تھی، کلیجہ ختم ہو چکا تھا، دل جو ہے وہ سیاہ دونوں طرح سے ہو چکا تھا، طبی اعتبار سے بھی اور روحانی اعتبار سے بھی. ڈاکٹروں نے کہا کہ اب اگر کچھ وقت چاہتے ہو تو چھوڑ دو. تو غالب کہتی ہے کہ گو ہاتھوں میں جنبش نہیں، آنکھوں میں تو دم ہے، رہنے تو ابھی ساغر و مینا میرے آگے، پی نہیں سکتے تو کم سے کم دیکھ ہی تو لے. تو یہ تو جا چکے آؤٹ آف ڈیٹ. ہم مولانا غلام رسول صاحب کو سنا رہے، سناتے رہتے ہیں. میں نے مولانا کو سنایا گاڑی میں، آج میرا رینگاؤں میں بیان تھا خواتین میں، تو میں نے ان کو سخت تنبیہ کیا کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری زندگی میں کسی عورت کو چھوا نہیں، بیعت آپ نے فرمایا پردے سے. تم اپنے پیروں کا پیر چھوتی ہو، ان کو جھانک کے دیکھتی ہو، تمہاری آنکھوں میں شیشہ پلا دیا جائے گا، تم حرام کام کر رہی ہو. اس کے بعد جب تقریر ختم ہو گئی تو ہم نے کہا جو خواتین بیعت ہیں وہ کچھ پوچھنا چاہے تو پوچھیں. پوچھتی رہی، سوال جواب ہوتا رہا، بتاتے رہے. تو جب ہم وہاں سے لوٹے، عورتوں نے کچھ کتابیں وغیرہ بھی خریدی، تو میں نے مولانا سے کہا، مولانا حضرت تھانوی سے کسی نے پوچھا تھا کہ حضرت پردے کا حکم اللہ کا حکم ہے، نبی کا حکم ہے، خود آپ نے پردہ کرایا اور آپ نے پردہ کیا، سب صحیح ہے، لیکن یہ بات سمجھ میں نہیں آتی کہ ایک آدمی بوڑھا نہیں بلکہ سوڑھا ہو گیا ہے، الا ارض العمر. اب یہ بڑے میاں ہمارے سامنے بیٹھی ہیں، آپ بتائیے کیا حرکت کر سکتے ہیں؟ کچھ کر سکتے ہیں؟ آپ بتائیے. نظر کم آ رہا ہے، چلا نہیں جا رہا ہے، بولا نہیں جا رہا ہے، سانس نہیں لیا جا رہا ہے، آکر ہاپت کاپت چل رہا ہے. شریعت کہتی ہے اپنی جوان لڑکی کو بڑھوا سے بچاؤ. یہ کیا بات کہ پردہ پردہ ہے، جوان ہو یا بوڑھا، اس کی کیا حکمت ہے؟ حضرت حامی نے بڑھایا فرمایا کہ بات یہ کہ بڑھوا تجربے کار بہت ہوتا ہے، وہ اپنے تجربے سے ایسا پھنسائے گا کہ جوان بھی نہیں پھنسا سکتا، اور تجربہ یہ بتاتا ہے، ہنسنے کی بات یہ تجربہ بتاتا ہے. ہمارے یہاں یتیم آزمی صاحب مرحوم تھے، اچھے شاعر تھے، 75 سال کی عمر میں انہوں نے شادی کیا ایک جوان لڑکی سے، 20 سال کی لڑکی سے، اور تین لڑکے پیدا کر کے دنیا سے چلے گئے، تین لڑکے. آج کا جوان لڑکا کہتا حضرت جی تعبیر دے دیے 14 سالوں کے بچے ہی نہیں ہوا. تو شریعت کی کچھ حکمتیں ہیں. کل جانا نہیں چاہتے ہم جوان لڑکوں، تم کو بتانا چاہتے ہیں کہ دیکھو اس امت کا اثاثہ تم ہو، اس امت کی امانت تم ہو، اس امت کو تمہیں دنیا کے سامنے ایک بہترین اور صالح جماعت میں ڈھال دینا ہے. یہ ذمہ داری تمہاری ہے جوان علماء، اے جوان حافظوں، اے کالجوں میں جوان پڑھنے والے لڑکوں، تمہاری ذمہ داری ہے. تم آج نفس کو مارو گے، کل رب کو راضی کرو گے، تم بنو گے مستقبل کے داعی اللہ،
دائر اللہ بننے کے لیے خون کی آسور ہونا پڑتا ہے. پہلے تو ہم نے سامنے ان کے خنجر رکھ دیا, پھر کلیجہ رکھ دیا, پھر دل رکھ دیا. ہم نے ان کے سامنے پہلے تو خنجر رکھ دیا, پھر کلیجہ رکھ دیا, پھر دل رکھ دیا. قطرہ خون جگر سے کی تواضع عشق کی, سامنے مہمان کے تھا جو میسر رکھ دیا. جب اپنے رب کے سامنے اپنی خواہشات کو کچل دیں گے, اپنی آرزوؤں کو کچل دیں گے, اپنی تمناؤں کو مار دیں گے, اللہ رب العالمین کے حکم کو ہم اوڑھ لیں گے, تو اللہ رب العالمین ہم کو بھی اوڑھ لیں گے. یہ بغداد ہے, مدرسہ نظامیہ کا شباب ہے. پوری دنیا کے ذہین ترین طلباء علم حاصل کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں, اور فضلاء زمانہ مسند درس پر بیٹھ کر اسباق پڑھا رہے ہیں. کہ دیہات سے ایک لڑکا آتا ہے, اس لڑکے کی عمر کیا ہے؟ اخبار میں کتاب الازکیہ میں اس کی عمر 17 سال لکھی ہوئی ہے. جوان, خوبصورت, حسین ترین, جو دیکھے تو دیکھتا ہی رہ جائے ایسا حسین. ادائیں البیلی, آواز میں حسن, جادو. کیا لیے آیا ہے؟ مدرسے نظامیہ میں پڑھنے کے لیے آیا ہے. ٹھیک ہے, تمہیں پڑھایا جائے گا, لیکن یاد رکھو یہاں مدرسے میں قیام و طعام کا انتظام نہیں ہے, صرف پڑھانے کا انتظام ہے. تمہیں رہنے کے لیے بھی اپنا نظم کرنا ہوگا اور کھانے کا بھی نظم اپنا کرنا ہوگا. مدرسے والو, طلبا کہتے ہیں ہم اس مدرسے میں نہیں جائیں گے, رات کی دال کھلائی جاتی ہے. سنو, تم شوق تم کو بہت ہے کہ ہم کو لوگ شیخ الاسلام, فخر الاسلام, نجم الاسلام کہیں, لیکن تم طالب علمی کے زمانے میں کبھی کھڑاؤں نہیں پہنتے. یہ سنو, فاقے وفاقہ چل رہا ہے اور کتاب ہدایہ چل رہی ہے, جلالین پڑھی جا رہی ہے, ابن کشاف پڑھی جا رہی, میں یہ نام لے رہا ہوں صرف. قرآن و حدیث کا درس جاری ہے, فاقے پر فاقہ چل رہا ہے. 17 دن ہو گیا ہے اس جوان کو فاقہ کرتے کرتے پیٹ اس کا پیٹ سے مل گیا ہے. ابھی نام لیں گے تو اچھل جاؤ. 17 دن ہو گیا, اب فاقہ برداشت نہیں ہے اس جوان کو. سبق کے بعد اس نے سوچا کہ اگر آج ہمارے پیٹ میں کچھ نہیں گیا تو موت آ سکتی ہے. چلو جنگل چلتے ہیں, کچھ نہیں ملے گا تو ہو سکتا ہے کسی جنگل کا پھل مل جائے, کچھ نہیں تو پتا ہی چبا لیں گے. بغداد میں اس زمانے میں قحط آ گیا تھا, غلے کی قلت ہو گئی تھی, دریا خشک ہو چکے تھے, پانی نہیں مل رہا تھا, ہاہاکار مچی تھی. وہ 17 سال کا ہر حسین جوان جنگل میں داخل ہوتا ہے, چلا نہیں جا رہا ہے, لڑکھڑا رہا ہے, منہ ہونٹ خشک ہے, آنکھیں اندر کو دھسی جا رہی ہیں, ہاتھ ہل رہا ہے. وہ جنگل میں پہنچا تو دیکھا کہ جنگل میں پت جھڑ ہے, کسی درخت پر پتے تک نہیں. شدت بھوک کی شدت اور گرمی کی شدت سے وہ ایک درخت کی آڑ میں لیٹ جاتا ہے. اللہ بھی امتحان لیتا ہے, لیکن جتنا بڑا دل ہوتا ہے اتنا بڑا امتحان لیتا ہے. اشد الناس بلاءً الانبیاء ثم الامثل فالامثل. انبیاء سب سے زیادہ قوی ہوتے ہیں, اس لیے ان کا سب سے سخت امتحان ہوتا ہے. اس کے بعد جو جس درجے کا قوی ہوگا اسی درجے کا اس کا امتحان ہوگا. اس لڑکے کو مستقبل میں عالم ربانی بننا تھا,
شیخ حقانی بننا تھا، غوث اعظم بننا تھا، محبوب سمدانی بننا تھا، قوت و یقین کہ وہ کیفیت اس کے اندر پیدا کی جا رہی تھی کہ تم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نائب بننے جا رہے ہو، محمد الرسول اللہ نے فاقہ کیا ہے تو تم بھی فاقہ کرو. لیٹ گئے، آنکھیں ٹھلک رہی، پیٹ پر ایک پتھر رکھ لیا شاید بھوک کی شدت کچھ کم ہو جائے. موت سامنے آ رہی ہے، اتنے میں ایک آواز آئی، امتحان پورا ہو چکا، امتحان ہے تیرے ایثار کا، خودداری کا. وہ در در سے دروازوں سے روٹی مانگ کے بھی کھا سکتے ہیں، اپنا نام بتا کے بھی کھا سکتے ہیں، اپنی طالب علمی کو بیچ کے بھی کھا سکتے تھے، اپنے ضمیر کو بیچ کے بھی کھا سکتے تھے، لیکن نہیں نہیں نہیں، ہم جس خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، ہم جس ماں باپ کے بیٹی ہیں، ہم جس استاد سے پڑھتے ہیں، ہمارے نانا جیسے تھے، ہمارے باپ جیسے تھے، ہماری خودداری گوارا نہیں کرتی ہے کہ خلاق کائنات کو چھوڑ کر ہم مخلوق کے سامنے ہاتھ اٹھائیں. فاقہ کریں گے، مصیبت جھیلیں گے اور پسینہ بہے گا، زبان خشک ہو جانا گوارا ہے، لیکن مخلوق کے سامنے ہاتھ پھیلانا گوارا نہیں ہے. اتنے میں آواز آئی، سنو نادر واقعہ، این عبد القادر، این عبد القادر، این عبد القادر، عبد القادر کہاں ہے، عبد القادر کہاں ہے، عبد القادر کہاں ہے؟ حضرت شیخ سیدنا عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کے یہ، انہوں نے آنکھ کھولا، پوچھا من انت، کون ہو تم؟ اس نے قریب آ کے دیکھا، یہ خوبصورت حسین جہاں، ماں جس کے فراق میں تڑپ رہی ہے، آرزوئے اور تمنائیں لی ہے، سجدے میں سر رکھ کر کے رو رہی ہے، میرا بٹا، میرا بچہ عالم ربانی ہو کر آئے گا، وہ یہاں جنگل میں پڑا ہوا ہے. تم عبد القادر ہو؟ ہاں. ماں بالو، کیا حال ہے تمہارا؟ کہاں من الفاقہ، میں فاقے سے، 17 دن ہو گیا ہے میرے پیٹ میں دانا اور پانی نہیں گیا ہے. سنو سنو قصہ سنو، فرشتے رو رہے ہوں گے، آسمان محو حیرت ہوگا، زمین شدت غم سے پھٹ رہی ہوگی. کیا جواب دیا؟ کہ 17 دن ہو گیا ہے میرے جسم میں پانی اور دانا نہیں گیا ہے. تو اس نے جواب دیا کہ میں گیلان سے آ رہا ہوں، تمہاری ماں کے گھر سے، میں آ رہا تھا بغداد کسی کام سے، جب تمہاری والدہ نے سنا تو کہا کہ میرا بچہ عبد القادر وہاں پڑھتا ہے مدرسہ نظامیہ میں بغداد میں، یہ 5 درہم، یہ 4 روٹیاں میرے بچے کو دے دینا، کہنا درہم سے کام نکالے گا اور روٹیاں کھا کے وقت گزارا کرے گا. شیخ کے چہرے پہ ایک رنگ آیا، ماں کی ممتا، ماں کی شفقت، ماں کا پیار ہوتا ہے تو ایسا ہوتا ہے. سنو، اس جوان نے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کو سہارا دے کے بیٹھا لا، یہ کیا 4 درہم کی جگہ 1 ہی درہم، 4 روٹیوں کا جگہ آدھا ٹکڑا، ماں نے میری 4 درہم بھیجا، یہ 3 کہاں، 4 روٹیاں بھیجی، یہ 3.5 کہاں؟ پہلے زمانے کے لوگ سچے ہوتے تھے اور اچھے ہوتے تھے. اس نے کہا بھائی میرے بات یہ ہے کہ ہم بھی اپنے گاؤں سے چلے ہیں بغداد روزی کمانے کے لیے، میرے پاس بھی کچھ نہیں تھا، فاقے کی شدت سے ہم یہ 3.5 روٹی کھا گئے اور 3 درہم خرچ کر چکے ہیں، یہ روٹی بچی ہے آدھی، یہ درہم بچا ہے،
سے لے لو ہمیں معاف کرنا، اپنی والدہ سے مت کہنا، مجھے بد دعا مت دینا۔ تاریخ اٹھا کر دیکھ کر وہ تیری شجاعت سے پر ہے، کیسے کیسے واقعات اسلام کے خدام کے ہیں، تم مرغے کے لیے مرتے ہو۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ میں آنسو آ گیا، آپ نے فرمایا اللہ میری ماں پر رحم فرما دے اور میری ماں میرے ماں پر رحم فرما دے، اس کی شفقت میں اضافہ فرما دے، اس کی دعاؤں کے میرے حق میں قبول فرما، اور کہہ کے لیٹ گئے اور فرمایا میرے بھائی ہم تو اللہ کی راہ میں نکلے ہیں، جان دینے کے لیے نکلے ہیں، مال لٹانے کے لیے نکلے ہیں، خون کا قاسو بہانے کے لیے نکلے ہیں، قطرہ بہانے کے لیے نکلے ہیں، تم مسافر ہو، یہ پیسہ تم لے جاؤ کھا جانا، یہ روٹی لے جاؤ تم کھا جانا، تم ہم سے زیادہ محتاج ہو۔ انتہا ہے تیرے اشعار کا خودداری کا، تو اسلام کی تاریخ میں کوئی بتا سکتا ہے ایسا؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ غلام تھے جنہوں نے یہ قربانی دی تھی، تب دنیا نے ان کو کہا غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی، منصب ہم چاہتے ہیں۔ نرمی و نزاکت سے منصب نہیں ملا کرتا ہے، خون دل پینے کو ہے، لختے جگر کھانے کو ہے، یہ غذا ملتی ہے جانا میرے دیوانے کو ہے، اللہ کے دیوانے کو خون دینا پڑتا ہے۔ قربانیاں دینی پڑتی ہے، تمہارے پاس تو مکان ہے، پوچھ لو بولے حاجی موجود ہیں، اور نہ معلوم کتنے موجود ہوں گے، میرے پاس تو مکان بھی نہیں، ہم تو کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، ہمارے پاس چلانے کے لیے ایک سائیکل نہیں ہے، بات میں یہ کہہ رہا ہوں نوجوان بچوں تم سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ تمہاری آرزوئیں بڑی اونچی ہیں، تمنائیں بڑی اونچی ہیں، بے شک اچھی آرزو رکھو، اچھی تمنا رکھو، لیکن اسی کے مطابق تم عمل بھی کرو اور مجاہدہ بھی کرو، تب بنو گے، ایسے نہیں بنو گے جیسے چاہتے ہو، بغیر محنت اور مجاہدے کے دنیا میں آج تک کوئی آدمی نہیں بنا ہے اور نہ کبھی بنے گا۔ ان روشن چراغوں سے روشنی حاصل کرو جنہوں نے اسلام کے پھیلانے میں کردار ادا کیا ہے، ان روشن چراغوں سے روشنی حاصل کرو جن سے دنیا فیضیاب ہو رہی ہے۔ یہ عبد القادر جیلانی نے ایسا فاقہ کیا، ایسی مصیبت جھیلی، جب اللہ رب العالمین نے ان کو مسجد ولایت اور مسجد خلافت پر بیٹھا لا، مسجد ولایت اور مسجد خلافت پر بیٹھا لا تو ایک دن شیخ کی زبان سے نکل گیا کہ تمام دنیا کے اولیاء اللہ میرے پیروں کے نیچے ہیں، ساری دنیا کے اولیاء اللہ نے کہا آپ کے پیروں کے نیچے نہیں بلکہ آپ کا پیر ہماری آنکھوں کے اوپر ہے۔ سید الاولیاء ہے، قطب الاولیاء ہے، سردار مشائخ ہے، محبوب سبحانی ہے، غوث سمدانی ہے، قطب الاعظم ہے، ایسے نہیں مل گیا ہے پلاؤ کھا کر کے، بلکہ دنیا کو پلاؤ کھلا کے ہوئے۔ پھر وہ وقت آیا کہ پڑھو اٹھا کے کتاب، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کی بارگاہ میں، ان کی خانقاہ میں ایک ایک وقت میں 40,000 لوگ کھانا کھایا گیا۔ لیکن نہ تب رنگ بدلا تھا نہ آج رنگ بدلا ہے، آج بھی وہ جب شہرت کے اور نام آوری کے عروج پر ہیں، بام سورے کیا پر ہیں شہرت اور دولت اور عزت کے، رات جب ہوتی ہے تو خانقاہ سے باہر نکل کر کے مسجد کے ایک کونے میں، یہی شیخ عبد القادر جیلانی جو ایسا لباس پہنتے ہیں کہ خلیفہ منصور نہیں پہن سکتا، خلیفۃ المسلمین اس سے سستا لباس پہنتا تھا، جو حضرت غوث اعظم پہنتے تھے وہ مہنگا لباس تھا،
ایک مرتبہ آپ کا کرتا بیچا گیا بغداد کے بازار میں تو 70,000 درہم میں بکا تھا۔ جیسے عبد القادر جیلانی جب رات کو اٹھتے ہیں یہ کرتا اٹھا کے ڈال دیتی ہیں اور ایک ٹاٹ پہن کر کے مسجد کے مسلے پہ کھڑے ہوتے ہیں، کہتے ہیں اللہ میں وہی عبد القادر جیلانی ہوں جنہوں نے بغداد میں فاقہ کیا تھا اور کھانے کو نہیں مل رہا تھا، اے اللہ تب بھی تو میرا خدا تھا اور آج میرے دسترخوان پر تیری مخلوق کھا رہی ہے، تب بھی تو ہی میرا خدا تھا، میں پہلے بھی عبد القادر تھا آج بھی عبد القادر ہوں، تیرا بندہ میں پہلے بھی تھا اور آج بھی تیرا بندہ ہوں۔ تب ملا کرتا ہے ہر حوث نہ کے نہ دانت جام و سندا باختر، پہلے قربانی دینی پڑتی ہے تب جا کے کچھ ملا کرتا ہے۔ پیارے دوستوں اور بزرگوں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا کلمہ پڑھنے والوں، یاد رکھو جب تم نے کسی بھی اللہ والے کے ہاتھ پر بیعت کی تو گویا تم نے خدا کو گواہ بنایا، اللہ کس کو گواہ بناتے ہیں کہ ہم توبہ کر رہے ہیں، یا شیخ کو گواہ بناتے ہیں کہ حضرت یاد رکھیے ہم اللہ سے توبہ کر رہے ہیں اور آپ کو گواہ بنا رہے ہیں۔ تنہائی میں جا کر دل و دماغ کی دنیا کو ٹھنڈا رکھ کر کے سوچنا کہ کیا ہم نے جو وعدے کیے تھے اس پر ہم قائم ہیں، کیا ہم اپنی توبہ پر باقی ہیں، تو اندر سے دل پکار کے کہے گا کہ نہیں باقی، اور جس دن تمہارا ضمیر پکار کے کہے نہیں باقی ہے نہیں باقی ہو، تو اسی دن نیت کر لینا کہ انشاءاللہ آج سے بالکل توبہ پر قائم رہیں گے، وعدوں پر باقی رہیں گے انشاءاللہ۔ کیوں؟ اس لیے کہ کسی مولوی کی بات نقل نہیں کر رہا ہوں، میں قرآن کی بات نقل کر رہا ہوں، اللہ کون اللہ کائنات کا مالک رب العالمین، ہمارا پیارا سب، ہمارا محبوب ہماری نظروں میں سمایا ہوا، ہمارے دل میں گھسا ہوا، اس کائنات کا خالق اور مالک کیا کہتا ہے، ان السما والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسؤولا، ان السما والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسؤولا، بے شک دل، دماغ، کان، آنکھ، ناک، سب کچھ اللہ کی عطا ہے، اللہ پوچھے گا کان کا استعمال کہاں کیا تھا، آنکھ کا استعمال کہاں کیا تھا، زبان کا استعمال کہاں کیا تھا، دل و دماغ کا استعمال کہاں کیا تھا، آنکھ کا غلط استعمال، زبان کا غلط استعمال، کان کا غلط استعمال، زمین پر اکڑا کے چلنا، یہ سب خدا کی نگاہ میں کیا ہے، کل ذالک کان سیئہ عند ربک مکروہا، یہ سب تمہارے رب کے نزدیک غلط کام ہے، گناہ ہے، اللہ کو ناپسند ہے۔ اللہ پھر وہ کون سا بندہ بننا ہے، وہ کون سا بندہ ہم کو بننا ہے جس سے کہ ہم آپ کی بارگاہ میں مقبول و محبوب ہو جائیں، تو قرآن آواز دے رہا ہے کہ ہم تم کو بتاتے ہیں، کیا فرمایا، وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، بندے بننا چاہتے ہو، وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، رحمان کے بندے جب زمین پر چلتے ہیں تو عاجزی سے، تواضع سے،
بشاشت کے ساتھ خدا کی مخلوق پر پیار لٹاتے ہوئے اللہ کے بندے بن کر عاجزی کے ساتھ چلتے ہیں. اگر کوئی جاہل، کوئی پاگل، کوئی احمق بے وقوف ان کو چھیڑنا چاہتا ہے، ان کو ستانا چاہتا ہے، ان کی راہ میں آنا چاہتا ہے، ان سے نامناسب گفتگو کرنا چاہتا ہے، تو وہ سلامتی کے ساتھ گزر جاتا ہے. اللہ اور بتائیے آپ کے نزدیک کون کیسا بندہ بننا ہے؟ سنو، وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا عَنْهُ وَقَالُوا لَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ مَا أَعْمَالُكُمْ سلام علیکم لا نبتغی الجاہلین. جب وہ لوگوں بات سنتے ہیں تو اس سے اعراض کرتے ہیں، وہاں سے ہٹ جاتے ہیں، دور ہو جاتے ہیں، زبان سے کہتے ہیں تمہارا عمل تمہارے ساتھ، ہمارا عمل ہمارے ساتھ، تم پر سلامتی ہو، تم یہ سب چھوڑ دو، ہم کو جاہلوں سے نہیں لڑنا ہے، ہم کو کوئی تعلق ان سے نہیں. اللہ میرے کریم آقا اور بتائیے، جس سے ہم آپ کے قریب ہو جائیں. فرمایا والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، وہ جو اپنی رات کو گزارتے ہیں قیام کر کے، سجدے کر کے. آپ اس کا مطلب تہجد سمجھتے ہوں گے؟ نہیں، رات گزارتے ہیں سجدے کر کے، قیام کر کے، اس کا مفہوم صرف یہی نہیں ہے کہ تہجد پڑھتے ہیں، اس کا ایک مفہوم یہ بھی ہے کہ تہجد پڑھتے ہیں، خدا کی راستے میں کھڑے ہوتے ہیں، خدا کی راہ میں قیام کرتے ہیں. اس کا ایک اعلیٰ مفہوم یہ ہے کہ ساری رات خدا کی عبادت ہے. ماشاءاللہ، وہ بے لیٹے ہوئے ہیں بستروں پر، زبان ان کی ذاکر ہے، قلب ان کا شاکر ہے، اللہ کی تخلیق میں سوچ رہا ہے، دیکھنے والا سوچ رہا ہے، یہ سو رہے ہیں، وہ بندہ ذاکر ہے، رب سے ملاقات کر رہا ہے اور رب سے باتیں کر رہا ہے، رب کے ساتھ اس کا تعلق بالکل اٹوٹ اور مضبوط ہے. یہ تمہاری آنکھ ہے ظاہری جو تم دیکھ رہے ہو کہ یہ سو رہا ہے، یہ سو نہیں رہا ہے بلکہ اپنے رب سے بات کر رہا ہے. سنو پیارے دوستو بزرگوں، سنو. اللہ اور بتائیے پروردگار کی، اس سے ہم آپ سے قریب ہو جائیں. وہ کانٹے کی بات سنو، اگر تمہاری آنکھ میں آنسو نہ آئے تو سمجھ لینا تمہارا دل سخت، تمہارے دل پتھر ہیں. اللہ آگے فرماتے ہیں کہ ہمارا محبوب بننے کے لیے ایک اور تم کو کام کرنا ہوگا. کیا؟ والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ان کی ایک صفت اور کیا؟ وہ کہتی ہے زبان سے اور دل سے بھی کہتی ہے، اے اللہ ہم جہنم کے عذاب کو سہ نہیں سکتے، برداشت نہیں کر سکتے. اللہ جہنم کے عذاب کو ہم سے پھیر دیجئے. وہ جہنم کا عذاب جانوں کو پگھلانے والا ہے، جانوں کو گھلانے والا ہے، ہستی کو مٹانے والا ہے اور ہماری شخصیت کو ختم کرنے والا ہے. اللہ ہم دنیا کی آگ تو برداشت ہی نہیں کر سکتے ہیں، جہنم کی آگ کیسے برداشت کریں گے؟ انہا ساعت مستقر و مقاما، وہ بہت بری جگہ ہے، وہ ٹھہرنے کی جگہ نہیں ہے، وہ تو بہت بری جگہ ہے. اللہ اپنے عذاب سے بچائے.
جب بندہ یہ کہتا ہے کہ ہم تیرے قہر سے ڈرتے ہیں, تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں, تیرے عذاب کی جگہ سے ڈرتے ہیں, تیرے قہر کی جگہ سے ڈرتے ہیں, تو اللہ رب العالمین کو جوش آ جاتا ہے. اور ان کے پھر آخر میں آیت تک اللہ رب العالمین ان کے مقامات درجات بیان کرتی ہیں, تم ہم سے ڈرو گے تو ہم تم کو یہ نعمت دیں گے, یہ نعمت دیں گے, یہ نعمت دیں گے, یہ جنت دیں گے, یہ آخرت کی چیزیں دیں گے. اعلیٰ درجے کا مسلمان بننے کے لیے ہمیں اور آپ کو سعی اور کوشش کرنا ہے, وہ ممکن نہیں ہے جب تک کہ آپ مجاہدہ نہ کریں, اور مجاہدہ ممکن نہیں ہے جب تک کہ آپ کسی رہبر اور رہنما کا انتخاب نہ کریں, وہ بتائے گا تمہارے لیے کون سا مجاہدہ ٹھیک ہے, کون سا مجاہدہ ٹھیک نہیں. پڑھا سنا نہیں تم نے کہ صحابہ نے فیصلہ کیا تھا ہم دن بھر روزہ رکھیں گے, رات بھر نماز پڑھیں گے, بیوی کے پاس نہیں جائیں گے, سرکار دو جہاں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا مت کرو, دیکھو انا اتقاکم باللہ و اخشاکم باللہ, میں تم میں سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا اور تم میں سب سے زیادہ پرہیزگاری اختیار کرنے والا, ولیکن اصوم واصلی وافطر, لیکن میں روزہ بھی رکھتا ہوں, نماز بھی پڑھتا ہوں اور افطار بھی کرتا ہوں, واتزوج اور بیوی کے پاس بھی جاتا ہوں. پس معلوم ہوا کہ مجاہدہ اپنی مرضی سے کرو گے تو گڑبڑ ہو جائے گا اور رہنما کی مرضی سے کرو گے تو نجات پا جاؤ. بے شک اسی رہنما کا نام ہے شیخ اور مرشد. بے شک سبحان اللہ. شیطان کیا کرتا ہے؟ جڑ میں تضاد ڈال دیتا ہے. اسی لیے ہمارے بزرگوں نے صاف بتا دیا کہ جس شخص کے ہاتھ میں تم ہاتھ دے رہے ہو وہ تمہارا پیر و مرشد رہنما ہے, اس کے متعلق تم کو یہ خیال کرنا ہے, یہ عقیدہ رکھنا ہے کہ دنیا میں بہت خدا کے نیک بندے ہیں, صالح بندے ہیں, ایک سے ایک اللہ کے مقرب بندے ہیں, دنیا خالی نہیں ہے, لیکن ہم نے جس کے ہاتھ میں ہاتھ دیا ہے, ہم جس قسم کے مریض ہیں, ہمارے مرض کے لیے اس سے بہتر کوئی طبیب نہیں. شک بے شک کسی کا نام مرشد ہے, سب کی ولایت کے انکار کر دینے کا نام نہیں ہے, وہ چھوٹے بزرگ ہیں, وہ بڑے بزرگ ہیں, یہ سب کیا ہے؟ یہ سب شیطان کی چالیں ہیں. شیطان بہکاتا, شیطان راہ مارتا ہے. شریعت کھلواڑ نہیں ہے. یاد رکھو, ہم پھر تم سے کہتے ہیں, شریعت اللہ کی تلوار ہے, ایک ایسی چمکتی ہوئی تلوار ہے, اس کے نیچے جس کی گردن آئے گی مار دی جائے گی. دلیل ملکی سب بہت ڈھیر سے بیٹھے کہتے ہیں بغیر دلیل کے ہم کو قبول نہیں, تو ہم بھی دلیل تم کو دیتے ہیں قرآن سے. چھوٹی موٹی کتاب دیں گے تو کہو گے پتا نہیں کس مولوی کی ہے, تو ہم بڑھ کے مولانا کی کتاب کا حوالہ دیتے ہیں. اللہ قرآن میں بتا رہا ہے, قرآن پڑھو. چلو ہم بھی چور کو گھر پہنچا کے آتے ہیں. یہ کون صاحب ہیں؟ یہ حضرت سیدنا زکریہ صلوات اللہ علیہ. خوب غور سے سننا, دل پتھر رکھ کے سننا. بس ہم اپنی تقریر ختم کر رہے ہیں اور تھوڑی سی ہدایت دے کے اپنی بات ختم کرتے ہیں. آپ لوگ گھبرا تو نہیں رہے بھائی؟ نہیں. دل پتھر رکھ کے سنو. میں نے کیا کہا؟ اللہ شریعت اللہ کی, اللہ کا حکم اور اللہ کی شریعت ایک ننگی تلوار ہے, اس تلوار کے نیچے جو آ جائے گا اس کی گردن مار دی جائے. یہ میرا دعویٰ ہے. یہ 50 مولوی بیٹھے ہیں مفتی حضرات, ان کے سامنے میرا دعویٰ ہے. غلط کہہ رہے ہوں کرسی کھینچ لو, دلیل دیتا ہوں. پڑھ لینا تفسیر ابن کشاف, پڑھ لینا ابن کثیر, پڑھ لینا روح المعانی,
پڑھ لینا بیان القرآن، ملے گا تم کو ہماری جان جو ہم دے رہے ہیں۔ کیا